السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد اختر اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل طلحہ چاند۔ ناظرین، آج کی ویڈیو بہت ہی پیاری ہونے والی ہے کیونکہ میرے چاچو جا رہے ہیں مکہ اور مدینہ عمرہ کرنے کے لیے۔ تو ناظرین، ماشاءاللہ وہ عمرے کی تیاری کر رہے ہیں، تو آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔
ناظرین امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تب تک ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ